Untold पर Truth Behind the Book। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। आज आपका फिर से स्वागत है मेरी YouTube चैनल अनटोल्ड फैक्ट्स में। आज हम अनटोल्ड फैक्ट्स में बातें करेंगे कुछ ऐसे अजाबों के बारे में जो अक्सर जो नबी थे और उनकी नबियों की जो कौम थी उन कौम पर अजाब आते रहे। ये अजाब आने का सिलसिला जो शुरू हुआ या स्टार्टिंग हम अगर कह सकते हैं तो हम नूह अलैहिस्सलाम से इसको बताना चाहेंगे। नूह अलैहिस्सलाम कौन है और ये नबी है इस्लाम में। और सबसे पहली बात तो मैं आपको एक छोटी सी बात और बताना चाहूंगा अपनी वीडियो शुरू करने से पहले, और वो बात ये है कि काफी सारे इस दुनिया के अंदर काफी सारे लोग ऐसे हैं जो ये मानते हैं कि इस्लाम धर्म मोहम्मद साहब से फैला, जबकि ये धारणा बिल्कुल गलत है, 100% गलत है। क्योंकि इस्लाम अगर आप कुरान पढ़ते हैं, उसका तर्जुमा अगर आप देखते हैं तो आपको पता चलेगा इस्लाम धर्म की शुरुआत तो दुनिया की स्टार्टिंग से ही थी। क्योंकि कुरान में नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र है, उनसे पहले जो नबी थे उनका भी जिक्र है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र है, मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, काफी सारे नबियों का जो कि हमारे नबी से यानी मोहम्मद साहब से हजारों साल पहले रह चुके, और उनको भी कुरान में मुस्लिमीन कहा गया यानी मुसलमान। तो ये एक बात तो ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल जो लोगों का है मानना कि वो ये कहते हैं कि भाई इस्लाम धर्म मोहम्मद साहब से शुरू हुआ है, तो एक तो उनकी ये बात गलत सिद्ध होती है कुरान के साथ। और दूसरे लोग ये बोलते हैं कि भाई नहीं इस्लाम अभी से शुरू हुआ है। और मुसलमान देखिए, मुसलमानों पर ज्यादती का सिलसिला तो ये बिल्कुल स्टार्टिंग से शुरू हो चुका है, आज की बात नहीं है। अगर आप जाएं ईसा अलैहिस्सलाम पर तो ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले जो लोग थे वो ईसा अलैहिस्सलाम के जो हवारी थे वो, और एक्चुअली मुसलमान का मीनिंग क्या है पहले तो ये समझना जरूरी है, ऐसे तो समझ में नहीं आएगा ना। मुसलमान का मीनिंग होता है आज्ञाकारी, यानी अल्लाह को मानना और अल्लाह की मानना वाला जो इंसान होगा दैट इज कॉल्ड मुस्लिम। तो मुसलमान में अब कोई ये बोले कि भाई नहीं ये तो मोहम्मद साहब के जो फॉलोअर्स हैं वही मुस्लिम कहलाते, नहीं। ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो ईसा अलैहिस्सलाम को नबी मानते थे, खुदा को एक मानते थे, वो भी मुस्लिम थे। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो मूसा अलैहिस्सलाम को नबी मानते थे यानी यहूदी जो इजराइली हैं वो और अल्लाह को एक मानते थे, वो भी मुस्लिम हैं। ऐसी हर नबी के ज़माने में जो भी लोग नबी को मानते थे और एक अल्लाह को मानते थे वो दैट इज कॉल्ड मुस्लिम, क्योंकि मुस्लिम का मतलब ही आज्ञाकारी होता है। हिस्ट्री भी है इस्लाम को जानने के लिए। आप अगर आप इतिहास पढ़ेंगे, हिंदुस्तान में बैठ के हिंदुस्तान की हिस्ट्री जानिए, तभी तो पता चलेगा हिंदुस्तान में क्या हुआ था। इस्लाम को जानना है दुनिया की हिस्ट्री पढ़िए, खुद ही पता चल जाएगा। क्योंकि लोग इस्लाम को हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही जोड़ते हैं, ऐसा नहीं है, उनसे पहले से ही इस्लाम है। तो नूह अलैहिस्सलाम के बारे में मैं आपको बता रहा था कि नूह अलैहिस्सलाम जो नबी है, अभी हमें क्यों बताना जा रहा हूं, ये चीजें क्यों समझाना चाह रहा हूं, उसकी वजह यह है कोरोना वायरस। अब हम बात करेंगे अजाब के बारे में। जैसे कि आज आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया में ये कोरोना वायरस एक वबा, एक ऐसी वबा फैली है कि हर आदमी एक दूसरे से डर रहा है, हाथ तक नहीं मिला रहे, लोग आपस में बैठ के बात नहीं कर रहे। तो मतलब कैसी बीमारी हो अल्लाह ताला ने दी है पूरी दुनिया को, और इसको अगर रोक सकता है तो ऊपर वाले के सिवा कोई नहीं रोक सकता। देखिए, इस दुनिया के अंदर जब जब परेशानियां आई, जब परेशानियां आई हैं, उसके पीछे का अगर आप लॉजिक समझते हो तो ये बात समझ में आती है कि कोई भी वबा एक जो पब्लिकली यानी पूरी दुनिया में जो आम होती है वो लोगों की ही वजह से होती है। क्योंकि कुरान में कई जगह अल्लाह ताला ने कहा है कि जो परेशानियां आएंगी ना वो परेशानी तुम्हारे खुद की वजह से हैं। खुद की वजह से का मीनिंग ये होता है कि आदमी जमीन पर इतना पाप कर चुका होता है, इतने जुल्म करता है कि उस जुल्म को बढ़ते बढ़ते जब इंतहा हो जाती है तो फिर ऐसी ऐसी परेशानियां आती हैं। और नबी की बातों को जब नहीं मानते, तो नबी की कौन सी बातें हैं जिनको नहीं मानने लोग, यही चीज समझाने के लिए आज हमने इस बारे में बात की है। तो नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में क्या था कि नूह अलैहिस्सलाम की जो कौम थी वो नूह अलैहिस्सलाम को नबी नहीं मानती थी। क्यों? पहली वजह तो ये थी कि वो लोग ये कहते थे हम एक तो तुमसे अमीर हैं, सबसे पहली बात तो, और तुमसे जो है बड़े भी हैं, तो हम तुम्हें नबी क्यों माने। और नबी क्यों माने? क्योंकि हम तो तुम्हारी कौम में से हैं, जैसे तुम हो वैसे ही हम हैं। तो अल्लाह ताला ने तुम्हें ही क्यों चुना, औरों को नबी क्यों नहीं चुना? अरे यार किसी और को चुन लेता तब भी लोग यही कहते है, नहीं समझने वाली बात है। तो एक तो ये दिक्कत थी उनके साथ में। दूसरी बात यह है कि नूह अलैहिस्सलाम की जो कौम थी उनमें ना जातिवाद बहुत था, यानी छोटी जाति के बड़ी जाति के, तुम छोटे हो और ये बड़े हैं और हम तो इतने ऊंचे हैं। और जहां तक मेरा ख्याल है आज भी ये चीजें लोगों में पाई जाती हैं कि तुम नीची जाति के हो, तुम ये हो, और तुम दलित हो, तुम शूद्र हो, तुम एसटी हो, तुम ओबीसी हो, और हम तुमसे
ہم تو ایسے ہیں اور تم ہمارے گھر میں نہیں آ سکتے، ہم تمہارے ساتھ کھا نہیں سکتے، ہم تمہارے ساتھ مل کے بات نہیں کر سکتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں نوح علیہ السلام کی قوم میں تھیں۔ تو یہ جو قوم میں یہ جب سب چیزیں تھی تو انہوں نے ان کو مانا نہیں، ان کو نبی نہیں مانا۔ دوسری بات یہ ہے کہ پھر جب نبی نے 950 سال تک نوح علیہ السلام نے تبلیغ کی، یعنی لوگوں کو اللہ کے دین کی دعوت دی، 950 سال تبلیغ کیا انہوں نے اور اللہ تعالیٰ کے دین کے بارے میں لوگوں کو سمجھایا، لیکن لوگ نہیں مانے۔ انہوں نے کہا کہ چلو ہم مان لیں، لیکن یہ چھوٹی جاتی کے جو لوگ ہیں، دیکھیے چھوٹی جاتی کے لوگ ہیں، ان کو آپ دور رکھیے تب ہم آپ کے پاس آ سکتے ہیں۔ انہوں نے بولا ایسا نہیں ہو سکتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ نبی نوح علیہ السلام نبی بھی تھے اور رسول بھی تھے، دونوں میں فرق کیا ہے؟ ایک رسول نبی ہو سکتا ہے، لیکن ایک نبی ضرور نہیں ہے کہ رسول ہو۔ رسول اس کو کہتے ہیں جس کے ساتھ کتابیں دی گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو قرآنی، مطلب جیسے قرآن ہمارے نبی پر آیا، ایسے ہی جتنے بھی رسول ہوئے ان پر اللہ تعالیٰ نے کتابیں دی ہیں۔ اور ایک کلمہ بھی ہے، آپ نے شاید سنا ہوگا، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ، ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، بس یہ سمجھ میں آ جانا چاہیے آپ کو۔ تو جو اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو جو کتاب دی، جو گیان دیا، اس کو آج کی ڈیٹ میں لوگ وید کہتے ہیں۔ بہت انٹرسٹنگ ٹاپک ہے۔ نوح علیہ السلام اور ہندو دھرم کے منو، ان دونوں کا ریلیشن کہیں نہ کہیں جا کے ہے۔ 1875 میں جارج اسمتھ نام کے ایک رائٹر رہے ہیں، 1875 میں جارج اسمتھ نے کہا تھا کہ نوح جو نبی ہیں ان کا ذکر اگر سب سے زیادہ ملتا ہے تو ہندوؤں کی کتاب میں ملتا ہے۔ اور ایک اور رائٹر ہیں JAWS، ان کی کتاب ہے ہندو مینرز اینڈ کسٹمز سیریمنی۔ اگر آپ اس کتاب کو سرچ کریں گے تو آرام سے مل جائے گی، JAWS آپ ڈالیے، آپ کو آرام سے انٹرنیٹ گوگل پہ مل جائے گا۔ انہوں نے 40 سال تک ہندوازم پہ ورک کیا اور انہیں خطاب دیا گیا مہان پنڈت کا۔ وہ بھی کیا لکھتے ہیں کہ نوح نبی کی جو قوم تھی ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کے نبی کون ہے، کیونکہ اگر زیادہ تر مسلمز جو ہے قرآن میں ڈھونڈتے ڈیٹیل، جو کرسچن ہے وہ بائبل میں، اور جو یہودی ہیں وہ تورات میں، کہ اپنے نبی کے نوح کے بارے میں کہ کہاں ہے کیسے ہیں، کہ اگر زیادہ JAWS کیا کہتے ہیں اور جارج اسمتھ کیا کہتے ہیں کہ اگر سب سے زیادہ ڈیٹیل اگر آپ کو نوح نبی کے بارے میں دیکھنی ہے تو آپ ہندو دھرم کی کتابوں میں جائیے اور وہاں پر آپ منو کے بارے میں پڑھیے تو آپ کو سب سے زیادہ ڈیٹیل مل جائے گی۔ ابھی یہ جو منو اور یہ سب چیزیں، اس کے بارے میں ڈیٹیل میں پھر ہم انشاءاللہ دوسری ویڈیو بنائیں گے اور ایک ایک ود پروف دوں گا کہ منو کا نوح علیہ السلام سے کنیکشن کیا ہے، اور یہ وید نوح علیہ السلام کی ہی کتابوں میں سے ہی کتاب ہے، کہاں سے آئی کیسے آئی، پوری ڈیٹیل دوں گا انشاءاللہ۔ تو جب انہوں نے اتنے سال تک لوگوں کو سمجھایا، 950 سال تک ان کی وہ ایج والا سسٹم جو ہے وہ کافی دنوں تک وہ زندہ رہے، تو لوگوں کو انہوں نے 950 سال تک تبلیغ کی، لوگ نہیں مانے، تو انہوں نے کہا کہ اچھا اگر تم نبی ہو واقعی میں اور اللہ کے بھیجے ہوئے ہو تو عذاب لا کر دکھاؤ۔ عذاب کا مطلب ہے تباہی، کہ ہمیں برباد کر کے دکھاؤ۔ اگر تم واقعی میں نبی ہو تو پھر ہماری تباہی پکا ہے، دیکھتے ہیں کہ اگر تم نبی ہو تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا اللہ، سورہ نوح میں بھی ہے آپ اگر دیکھیں، اور سورہ ہود میں بھی ہے نوح علیہ السلام کا ذکر۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ او نوح تم ایسا کرو، اپنی کشتی بناؤ اور ان لوگوں کی سفارش مت کرنا کیونکہ یہ لوگ ڈوبنے والے ہیں۔ عذاب آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا نوح علیہ السلام کو کہ اے نوح، ہر جانور کا ایک ایک جوڑا اپنے ساتھ لے لیجئے۔ تو جتنے بھی جانور، جنگلی جانور تھے یا جتنے بھی جانور تھے، کبوتر، گھوڑا، بکری، ہاتھی، کتا، جتنے بھی جانور تھے، سب کا ایک ایک پیئر اس ناؤ میں نوح علیہ السلام نے چڑھا لیا۔ نوح علیہ السلام کو آدم الثانی بھی کہا جاتا ہے، یعنی پوری آدم جاتی کا باپ۔ تو نوح علیہ السلام کی قوم میں جو عذاب آیا وہ پانی کا عذاب، نوح علیہ السلام کی جو قوم تھی اس پر عذاب آیا پانی کا، اور وہ پوری کی پوری قوم پانی میں ڈوب گئی۔ اور یہ کتنا بڑا عذاب تھا، 1,40,000 کلومیٹر مربع۔ اب یہ مربع کا کیا مطلب ہے؟ یہ کھانے والا مربع نہیں ہے۔ مربع کا مطلب ہوتا ہے یہاں ایک سینٹر میں کھڑے ہو جائیے اور یہاں سے ادھر سے چاروں طرف 1,40,000 کلومیٹر چاروں طرف جہاں نوح نبی تھے، اور ان کی جو کشتی ہے، جو لوگ آج بھی اسلام پر بلیو نہیں کرتے ہیں، آپ ایک بار نیٹ پہ سرچ کر لیجئے، نوح نبی کی کشتی زودی پہاڑ پر، یعنی قرآن میں بھی لکھا ہے زودی پہاڑ پر، لیکن کرسچن کہتے ہیں بائبل میں نہیں، ارارت ایک پہاڑ ہے۔ یہ ارارت جو ہے یہ ایک علاقہ ہے جہاں پر کچھ پہاڑ ہیں، لیکن جو جودی پہاڑ ہے، جودی پہاڑ سینٹر ہے، اس جودی پہاڑ پر جا کر ان کی کشتی ٹکی، اس کے پرمان بھی وہاں پر ملے ہیں۔ ہم آپ کو اسکرین شاٹ آپ چاہو تو لے سکتے ہو، اسکرین پہ بھی دیکھ سکتے ہو کہ جودی پہاڑ یہ ہے، اور یہاں اور جودی پہاڑ کا جو ذکر ہے
وہ ترکی میں پایا جاتا ہے. ترکی میں کے آس پاس میں جودی پہاڑ، ترکی اور سیریا اور یہ جو عراق ایران کا علاقہ ہے، اس کے بیچ میں جودی پہاڑ کا علاقہ پڑتا ہے. اوپر والا جب چاہے کسی کو کسی چھوٹی سی چیز سے، جیسے آج دیکھ لو کورونا نے کیا ہے، کھانسی زکام بخار، ہر آدمی اپنے آپ کو بول رہا ہے، پورا دنیا بولتی ہے اپنے آپ کو ہم تو خدا ہیں اور ہم تو اتنے بڑے ہیں، ہم تو اتنے پاورفل، اتنی ٹیکنالوجی، سائنس یہاں، سائنس چاند پہ، سائنس منگل گرہ پہ، سائنس اس گرہ میں، سائنس گھر کے نیچے، چھت کے اوپر، پتہ نہیں کہاں کہاں سائنس گھسا پڑا ہے. سب کی لے کے رکھ دی رہا ہے 1 سیکنڈ میں، پورا سائنس خراب. ایک بخار ٹھیک نہیں ہو رہا ہے یار، حد ہو گئی. کیا سائنس ہے؟ کیا مطلب اللہ تعالیٰ کی طاقت پہ یا زیادہ یقین رکھو گے یا سائنس پہ؟ تو جو سائنس پہ یقین رکھنے والے ہیں آج جواب دے دیں اس کا کہ تم سے ایک بخار تو ٹھیک ہو نہیں رہا. تو جب اوپر والا چاہتا ہے، جب عذاب دینا چاہتا ہے، تو پوری دنیا نہیں، سارے فرشتے بھی نہیں، پوری کائنات، فرشتے، جنات، ہر چیز، پوری کائنات اگر مل کے زور لگا لے تو ایک ادنا سی چیز سے سب کو تہس نہس کر سکتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ عذاب دیتا ہے تاکہ وہ بتا سکے میں بھی ہوں، اڑو مت، میں بھی ہوں، زمین پر رہو. تو ہمارے کہنے کا مین مقصد کیا ہے کہ عذابوں کا سلسلہ چلتا رہے گا جب تک آپ ایک اللہ کو فالو نہیں کریں گے. اور یہ جو کورونا ہے، یہ کورونا کو رکے گا کیسے؟ اس کی کوئی دوائی ابھی تک تو بنی نہیں ہے. اللہ کے حکم کی تعمیل کرنا شروع کر دو، جو ہمارے نبی نے بتایا ان پر چلنا شروع کر دو، عذاب خود رک جائے گا. کیونکہ عذاب آتا ہی تب ہے جب پرتھوی پر بہت بڑے لیول پہ پاپ بڑھ جاتا ہے. تو یہ بات شاید میری آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو شیئر بھی کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. شکریہ، دھنیہ واد، السلام علیکم، جے ہند.